अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो पटवारी एक अंग्रेज़ दौर से क्रिएट करदा पोस्ट है जो गवर्नमेंट के यानी कि तजवीज़ करदा या नक्शे के मुताबिक बनाए गए सर्कल में एक सर्कल में तैनात होता है। सर्कल में 3 मौज़े भी हो सकते हैं, 5 भी हो सकते हैं। जैसे आपके खाने वाल में चकूक होते हैं, उसमें 30 टन आ रहा है, 32 टन आ रहा है, 40 टन आ रहा है। वो एक सर्कल जो बनाया जाता है, उस सर्कल में 3-4 मवाज़ात होते हैं। एक पटवारी एक सर्कल में तैनात होता है। ये गवर्नमेंट की तरफ से यानी कि एक पोस्ट है। ये पहले बग़ैर मोहर की होती थी, फिर कुछ करप्शन की वजह से या कुछ ऐसे फ्रॉड की वजह से अब इसको मोहर तफवीज़ की गई है। अब ये बाकायदा मोहर लगा के रिपोर्ट करता है। सेकंड बात, पटवारी की बेसिक जो तैनाती है वो मैट्रिक है, लेकिन अगर वो बीए, एफए या बीए हो तो उसकी तरक्की जल्द हो जाती है, जिसमें वो सबसे पहले कानून गो बनता है। पटवारी से नेक्स्ट जो उसकी पोस्ट होती है वो कानून गो होती है। कानून गो के बाद वो एंटी बनता है, यानी नायब तहसीलदार। नायब तहसीलदार से अगर वो उसकी कुछ सर्विस बची हो और वो डीपीसी हो जाए या डिस्ट्रिक्ट प्रमोशन कमेटी बैठ जाए तो वो फिर तहसीलदार की पोस्ट पर भी क्रिएट हो सकता है। लेकिन इसका ये आम तौर पर जो पटवारी भर्ती होता है वो तहसीलदार तक बहुत कम पहुंचते हैं। बहरहाल पहुंच भी जाते हैं। बोर्ड ऑफ रेवन्यू का उसमें काफ़ी किरदार होता है। अगर वहाँ जिसकी अप्रोच ज़्यादा हो तो वो शायद सीनियरिटी में लेके कहीं न कहीं तहसीलदार पोस्ट हो जाते हैं। तीसरा क्वेश्चन, जमाबंदी। जमाबंदी पटवारी का मेन यानी कि वो रिकॉर्ड होता है। एक जमाबंदी में एक मौज़े के जुमला जिन लोगों के नाम ज़मीन है वो वहाँ दर्ज होती है, नाम बल्दियत कौम के साथ। आगे लिखा होता है इसकी 8 कनाल है, 4 कनाल है, 4 कनाल 5 मरले है, 3 मरले है, 2 सिरसाई है, 5 मरले हैं, कितनी उसकी ज़मीन है। उसके आगे खाना होता है भाई ये आबादी है या ये खेती है, यानी कि रकबा ज़रई है या आबादी दे है। एक खाना आगे उसका ये भी होता है, या आबादी दे कब्रिस्तान मुसलमान है या जनाजा गाह है या स्कूल है। वो आगे उसका एक हिंट्स भी दिया हुआ होता है कि ये जगह किस चीज़ के लिए तफवीज़ है, रिहाइश के लिए है, ज़राअत के लिए है, स्कूल के लिए है, कब्रिस्तान के लिए है या जनाजा गाह के लिए है। जिस पर्पज़ के लिए भी वो की जाती है वो उसका आगे वो भी दिया जाता है। वो जमाबंदी 4 साल के लिए पहले बनती थी। 4 साल बाद वो उस जमाबंदी के मुताबिक जितने लोगों ने रकबे को सेल किया, किसी आगे के यानी कि दूसरे के हाथ सेल किया या नए लोगों ने लिया, तो वो 4 साल के बाद उसकी पूरी कैलकुलेशन जमा तफरीक करके उसके समय यानी कि उसको फ़िल्टराइजेशन करके जो नए लोग अब उसमें बनेंगे, वो नई जो जमाबंदी बनेगी उस पे नए लोगों के, उस मौज़े के लोग, नए लोगों के नाम आएंगे। यानी जो बंदे सेल कर गए उनके नाम रिमूव हो जाएंगे, जो नए परचेज़र होंगे वो आगे नई जमाबंदी पर उनके नाम लिखे जाएंगे। तो इसका 4 साल का पीरियड होता था। अब क्योंकि कंप्यूटराइज निज़ाम हो गया है, इस वक्त पटवारियों के पास 2008-9 की जमाबंदी चल रही है, 2010-11 की चल रही है, किसी मौज़े के पास 11-12 की चल रही है, जिसका वो हवाला देते हैं। बहवाला जमाबंदी साल 2009, साल 2010, यानी 2 साल का वो ऊपर हवाला दिया होता है, लेकिन ये जमाबंदी होती थी 4 साल के लिए। तो अब कंप्यूटराइज निज़ाम हो गया है, तो अब ये जमाबंदियाँ ख़त्म हो गई हैं। जो मौज़े कंप्यूटराइज नहीं हुए उनकी जमाबंदियाँ वैसे चल रही हैं और आगे वैसे ही इंतकालात के हवाला जात सुर्ख पेंसिल से लगाए जा रहे हैं। तो उनका काम अब काफ़ी लेंथी है, तो जब कंप्यूटराइज होगा तो बड़े मसाइल पैदा होंगे। इसीलिए अभी शहर वाले रकबों को वो कंप्यूटराइज नहीं कर रहे हैं। फोर्थ क्वेश्चन, खतौनी और खेवट है। खेवट जो होती है वो 1 मुरब्बा से लेकर 2 मुरब्बा से लेकर 3 मुरब्बा से 1 मरला से लेकर 5 मुरब्बे तक भी हो सकती है। एक किता यानी कि एक बंदे के नाम अगर एक जगह पे 5 किले इकट्ठे हैं
تو وہ ایک کھیوٹ کہلائے گا، ایک بندے کا نام آئے گا اور وہ 5 کلے ایک کھیوٹ کہلائیں گے۔ جب وہ بندہ آگے کسی کو زمین سیل کرے گا اور وہ بندے اپنی اپنی جگہ کو مخصوص رنگ بھروائیں گے، تحصیلدار سے نقشے پر ظاہر کرائیں گے کہ ہمارے پلاٹ کو علیحدہ واضح کیا جائے، تو وہ پھر کھیوٹ ٹوٹے گی۔ وہ بقیہ رقبہ جو اس کے نام پہلے والے مالک کا ہوگا وہ اسی کھیوٹ کے نام پہ رہے گا۔ جو کھیوٹ ٹوٹے گی اب اس کا نیکسٹ نمبر ہوگا۔ مثلا ایک بندے کے پاس ایک کنال یعنی کہ ایک کنال رقبہ ہے، یعنی 20 مرلے، تو اس نے 4 بندوں کو تقسیم کی یعنی کہ سیل کر دی۔ تو اب وہ جو بندہ ہے وہ بندہ تو ریموو ہو جائے گا، اس کی کھیوٹ ختم ہوگی۔ اب آگے جو 4 بندے لیں گے وہ 4 بندے اپنے علیحدہ علیحدہ اگر رنگ کروائیں گے، میرے 5 مرلے کو علیحدہ ظاہر کیا جائے، دوسرا کہے گا میرے 5 مرلوں کو علیحدہ ظاہر کیا جائے، میں شمال کی طرف سے ہوں، میں مغرب کی طرف سے ہوں۔ جب ان کے ونڈا بنیں گے تو ان کی کھیوٹیں 4 ہو جائیں گی۔ وہ کھیوٹ پہلے اگر بالفرض 60 ہے تو وہ پھر 60 سے 61 ہو جائے گی، 62 ہو جائے گی، 63 ہو جائے گی۔ ایک بندے کو 60 رہے گی، دوسرے کے نام پر 61 آ جائے گی، تیسرے کے نام پر 62 آ جائے گی، چوتھے بندے کے پاس 63 آ جائے گی۔ یعنی کہ اگر پیچھے ایک مالک ہے تو ایک کھیوٹ ہوگی، چاہے اس میں 5 مربے ہیں چاہے اس میں 5 مرلے ہیں۔ تو اگر وہ آگے جتنے بندوں میں تقسیم ہوگی وہ اس کے ونڈے باقاعدہ تحصیلدار سے اس کی تقسیم کرائیں گے تو وہ کھیوٹ آگے تقسیم ہو جائے گی اور اس کی نمبرنگ بھی تقسیم ہوتی جائے گی، یعنی وہ بڑھتی جائے گی۔ اور یہ جب پٹواری نئی جمع بندی بناتے ہیں تو وہ ایسے لکھتے ہیں کہ 62/60، یعنی یہ پہلے 60 تھی، اب وہ تقسیم ہو کے یہ 62 آ گئی ہے، یعنی یہ بندہ 60 کھیوٹ نمبر سے اب 62 کھیوٹ نمبر اس کے نام ہوئی ہے۔ یہ ہوتی ہے کھیوٹ۔ اور جو کھتونی ہوتی ہے وہ اس کے درمیان میں ہوتی ہے، اس کے کنالوں اور وہ اس کو رقبے کی پیمائش کو ظاہر کرتی ہے۔ بعض اوقات وہ کنال کا سکیل لگا لیتے ہیں، بعض اوقات وہ بیگھے کا لگا لیتے ہیں، بعض اوقات ایکڑ کا لگا لیتے ہیں۔ تو وہ کھتونی اس کے آگے ایسے لکھی جاتی ہے، اگر بندے کی 5 کنال رقبہ ہے تو وہ کھتونی لکھی جائے گی 501/505۔ اب وہ اس کی 5 کنال جو ہے نا وہ 501 سے 505 کنال تک 505 کھتونی، یعنی کھتونی نمبر 501/505، یعنی کہ اس سے ظاہر ہوگا اس کا سکیل کہ اس کے پاس 5 کنال رقبہ ہے۔ اگر وہ سکیل بھی پٹواری نے پہلے لکھا ہوتا ہے کہ میں نے یہاں سکیل کیا لگایا ہے، کیونکہ یہ جو آگے رقبوں کی تقسیم لکھتے ہیں اس میں ایک سکیل لگاتے ہیں، ایک چیز کا حصہ مخصوص کرتے ہیں کہ میں نے اس کو 2 سے ضرب دے کے رکھی ہے یا 3 سے ضرب دے رکھی ہے، تو وہ ان کا ایک اپنا حساب کتاب ہوتا ہے جو ان کو پڑھایا جاتا ہے۔ تو باقی جو لاسٹ کوسچن اب میرے ذہن میں نہیں رہا، ہاں جو فلڈ کے دوران یہ ایک پٹواری کو اضافی ڈیوٹی ہے۔ تو جن علاقوں میں دریا گزرتا ہے اگر وہاں فلڈ آ جائے تو اس علاقے کے جو متعلقہ پٹواری ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں کے بندے جو متاثر ہوں گے ان کی فہرستیں بنائیں گے، اور فہرستیں بنا کر وہ ایسی کو انفارم کریں گے کہ ان بندے کا نام یہ ہے، ولدیت یہ ہے، قوم یہ ہے، سکنہ یہ ہے، اس کا اتنا زرعی رقبہ تھا، اس پہ اتنا دھان کاشت ہوا تھا، اتنی مکی کاشت ہوئی تھی یا اتنی کپاس کاشت ہوئی تھی جو فلڈ آنے سے زیر آب آ گئی ہے اور اس کو نقصان ہوا ہے، لہذا اس کی امداد کی جائے۔ تو یہ اس کو جو نا اس پٹواری کا یہ کام ہوتا ہے بھئی وہاں یعنی کہ اس کی فہرستیں بنائے، وہاں لوگوں کے لیے اسی کو انفارم کرے بھئی کتنی ان کو ضرورتیں ہیں، کیمپ لگانے کی ضرورت ہے، لوگ بے گھر ہوئے ہیں، جانوروں کے لیے چارہ کی ضرورت ہے، یعنی کہ وہ مین ایک گورنمنٹ اور عوام کے درمیان ایک مین لنکر بن جاتا ہے پٹواری۔ اور پٹواری کے جو انگریز نے بنائے تھے اس کے یعنی کہ نہ سمجھ لیں فرائض، تو اس فرائض میں پٹواری کی بڑی وہ ایک شناخت تھی، وہ علاقے کا ایسے سمجھیں معتبر بندہ تھا۔ اب تو وہ کام نہیں رہے، تو معتبر ہونے میں اس کا یہ تھا کہ اگر علاقے میں بارش آئی ہے تو وہ اپنے رپٹ روز نامچے میں وہ بارش کا نام لکھتا تھا کہ آج مورخہ فلاں کو میرے موضع میں بارش آئی ہوئی ہے
اور وہ اتنے گھنٹے آئی ہے جس سے فصلیں جو ہیں نا وہ زیر آب آ گئی ہے۔ خدا نہ خواستہ کو قتل ہوا ہے تو وہ بھی لکھ دیتا تھا آج میرے علاقے میں فلاں بندہ قتل ہوا ہے، پولیس اس کی تفتیش کر رہی ہے۔ تو وہ یہ تمام کام جو ہے نا پٹواری کے پہلے ہوتے